یہ جو ہم چراغا کر رہے ہیں یہ آپ کو پتا چلے گا وہ خوش ہوئیں گے؟ جی ہاں بالکل خوش ہوں گے، بلکہ انبیاء کرام علیہ السلام کی تو شان بہت بلند ہے، وہ جو ماں باپ فوت ہو جاتے ہیں ان کو بھی پتا چلتا ہے، یعنی ہر پیر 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 اور جمعہ دو دن یا ایک دن کی ہے حدیثیں کہ والدین جو فوت ہو جاتے ہیں نا ان کو اپنی اولاد کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اچھے اعمال دیکھ کر ان کے چہرے بشاشت سے کھل اٹھتے ہیں، خوشی کے آثار ان کے چہرے پہ ہوتے ہیں، اور اگر گناہ پہنچتے ہیں تو ان کے چہرے مرجا جاتے ہیں۔ تو کتنا بد نصیب ہے وہ بیٹا اور وہ بیٹی جن کے ماں باپ فوت ہو گئے پھر بھی وہ نماز نہیں پڑھتے، وہ گناہ کرتے ہیں، گالیاں بکتے ہیں، اور فیشن بے پردگی کرتے ہیں، فلمیں ڈرامے دیکھتے ہیں، اور اپنے ماں باپ کو زندگی میں تو کیا چین دیا ہوگا، مرنے کے بعد بھی بیچاروں کو چین نہیں دے رہے، کیسے بد نصیب اولاد ہے ایسی، سب کے سب نمازی بن جاؤ، اللہ کی بارگاہ میں جھک جاؤ، میلاد مصطفیٰ کا جشن ہے اور آج تو شب عرس امام حسن ہے، تو آج سے بس پکی نیت کریں کہ چاہے جان جائے تو کل نہیں، بھلے آج جاتی ہو تو جائے، لیکن ہماری نماز کبھی بھی نہ جائے انشاءاللہ۔ اور اگر کوئی نماز قضا ہو بھی گئی ہیں ان کا بھی حساب لگا لیں، قضا عمری بھی کریں اور توبہ بھی کریں، ہر گناہ سے توبہ کر کے آج سے پکی سنتوں بھری نیکیوں بھری زندگی شروع کر دیں، نہ جانے کب موت آ جائے، تو ہم دنیا سے اس حال میں رخصت ہوں کہ اللہ اور رسول ہم سے راضی ہوں۔ تو بے شک سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو پتہ چلتا ہے، یہاں تک کہ بزرگوں نے ایک حکایت نقل بھی کی ہے کہ ایک عالم صاحب نے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت کی، تو انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جشن ولادت منانے والوں سے کیا آپ خوش ہوتے ہیں؟ تو فرمایا جو ہم سے خوش ہوتے ہیں ہم بھی ان سے خوش ہوتے ہیں، تو الحمدللہ ثم الحمدللہ واللہ باللہ تلہ، ہم جشن ولادت سے خوش ہوتے ہیں، آپ بھی ہوتے ہیں الحمدللہ، اور جب بھی تو یہاں ہیں اور آتے کیوں ہیں، تو سب زور سے بولو نا کہ الحمدللہ ہم بھی خوش ہوتے ہیں جشن ولادت سے، الحمدللہ، اور انشاءاللہ ہمارے آقا بھی ہم سے خوش ہو جائیں گے اور ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ۔ منانا جشن میلاد النبی ہرگز نہ چھوڑیں گے، منانا جشن میلاد النبی ہرگز نہ چھوڑیں گے، جلوس پاک میں جانا، جلوس پاک میں جانا کبھی ہرگز نہ چھوڑیں گے، جلوس پاک میں جانا، جلوس پاک میں جانا کبھی ہرگز نہ چھوڑیں گے، جلوس پاک میں جانا کبھی ہرگز نہ چھوڑیں گے، لگاتے جائیں گے ہم یا رسول اللہ کے نعرے، نعرے رسالت، نعرے رسالت، لگاتے جائیں گے ہم یا رسول اللہ، ہرگز نہ چھوڑیں گے، مچانا مرحبا کی دھوم بھی ہرگز نہ چھوڑیں گے، جلوس پاک میں جانا کبھی ہرگز نہ چھوڑیں گے، منائیں گے خوشی ہم حشر تک جشن ولادت کی، منائیں گے خوشی ہم حشر تک جشن ولادت کی، سجاوٹ اور کرنا روشنی ہرگز نہ چھوڑیں گے، سجاوٹ اور کرنا روشنی ہرگز نہ چھوڑیں گے، منانا جشن میلاد النبی ہرگز نہ چھوڑیں گے، سرکار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا۔